سلام شمع بزم ہدایت میں آ گئے جسے خدمت کے کو ترسی کہے آرزا جسے خدمت کے کو ترسی کہے آرزا جانی وہ آلام درت پڑے لی کے شاہ ڈالے دی عظمت مصطفیٰ جن کی ہر ادا سنت مصطفیٰ جن کی ہر ادا سنت مصطفیٰ سید اعلیٰ حضرت ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ ظاہر باطن کو
پر ہم کو معاف فرما، میدان حشر میں اپنے حبیب کی شفاعت عطا فرما، مولا کریم جن عزیزوں نے اس تقریب شہید کے نکاح کے اندر دام دل میں قدم رکھنے کی کوشش کی ہے، مولا کریم ان کی کوشش کو شرف قبولیت عطا فرما، ان عزیزوں کے رزق کے اندر، مال کے اندر، عمر کے اندر برکت عطا فرما، مولا کریم پوری امت مسلمہ کے حال کا کام کر مناظر فرما، مسلمانوں کا آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما، مولا کریم سلام کا بول بالا فرما، اسلام کو کفر پر غلبہ عطا فرما، مولا کریم اس ملک پاکستان کو بھی استحکام نصیب فرما، اس ملک پاکستان کے اندر اپنے حبیب کا نظام رحمت نافذ فرما، اور مولا کریم ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہی ونور شہی زینت شہی محمد مولا علیہ وسلم۔